बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम दूसरा लेसन पढ़ेंगे सी लैंग्वेज का। तो प्रोग्राम पहले से लोडेड है, एंटर प्रेस करें। एंटर। हम पिछले लेसन में हमने जो प्रोग्राम बनाया था, सबसे पहले उसको लोड करते हैं। फाइल मेन्यू में जाकर लोड पर एंटर प्रेस करें। एंटर। फर्स्ट प्रू था ना, तो किधर है? एफ प्रेस करें ताकि एफ लिस्ट में चले जाएं, या ये एंटर प्रेस करें। प्रोग्राम लोड हो गया। अब इसको रन करने का वही तरीका है, कंट्रोल F9, प्रोग्राम रन हो गया। अच्छा, समटाइम्स ऐसे होता है कि हमने कोई प्रोग्राम बनाया होता है और उसके बाद हम कोई और प्रोग्राम लोड करते हैं तो वो नहीं चल रहा होता, बल्कि पिछले प्रोग्राम की स्क्रीन चल रही होती है। तो इससे निकलने का तरीका यह है कि Alt C कंपाइलर मेन्यू में जाकर कंपाइल टू OBG, इस पर एंटर प्रेस करें। ओके, अब जब कंट्रोल F9 प्रेस करेंगे तो प्रोग्राम आपका यही करंट प्रोग्राम ही चलेगा। अच्छा, अब सीखते हैं कुछ नई कमांड्स। लाइक न्यू लाइन, यहाँ पर लिखते हैं प्रिंट F डबल कोट्स के अंदर \n। \n का काम यह है कि ये कर्सर को एक लाइन नीचे ले जाता है। अब इसको रन करते हैं, कंट्रोल F9। तो देखें, पहले ये प्रोग्राम ये लाइन थी यहाँ पर, अब एक लाइन नीचे आ गई है। स्कैप दोबारा से यहाँ 2 \n लिखते हैं। अब चेक करें, एक प्रॉब्लम है, M लिखा है मैंने, N, कंट्रोल F9, देखिए 2 लाइन नीचे आ गया है। तो \n का बेसिकली काम होता है नई लाइन पर कर्सर को लेकर जाना। जहाँ भी हम इसको डाल देते हैं, ये वहीं से लाइन को काट कर बाकी जो इसके बाद का टेक्स्ट होता है उसको नई लाइन पर ले जाता है। जैसे यहाँ पर हम लिखते हैं, इसको ख़त्म कर देते हैं, इसकी थोड़ी सी फॉर्मेटिंग ठीक कर लेते हैं, 3 स्पेस, कंट्रोल नहीं, भी नहीं रन। जैसे हेलो सी प्रोग्रामर्स, my name is Razaullah। इसको रन करते हैं, कंट्रोल F9। देखिए ये लिखा हुआ है। अब मैं चाहता हूँ कि हेलो सी प्रोग्रामर्स अलहदा लाइन पर आए और माई नेम अलहदा नेम पर आए। तो स्कैप, यहाँ पर मैं इसको दे देता हूँ न्यू लाइन की कमांड, यानी \n। कंट्रोल F9, देखें हेलो सी प्रोग्रामर्स, फिर एक लाइन छोड़ दी गई है, नीचे लाइन पर अगला है माई नेम इज रज़ाउल्लाह। तो ये था \n का इंट्रोडक्शन न्यू लाइन का। अच्छा, अब यहाँ पर मैं एक और चीज़ आपको बताता हूँ, वो है टैब। कि सी लैंग्वेज में टैब किस तरह इस्तेमाल करेंगे। प्रिंट F डबल कोट्स के अंदर \t शॉर्ट, ये हमें टैब का काम देता है, यानी कर्सर 6 स्टेप्स या 8 स्टेप्स, ये तो आपके कंपाइलर पर के यह कुछ तकरीबन मेरे ख्याल में 6 स्टेप्स आगे दे देगा कर्सर। कंट्रोल F9, देखें यहाँ पर इसने सिर्फ मेरे ख्याल में 3 स्टेप्स दिए हैं। तो बहरहाल ये कंपाइलर पर मुनहसर होता है कि वो कितने स्टेप्स देता है आपको। और माइक्रोसॉफ्ट होम ने ये तकरीबन मेरे ख्याल में 6 स्टेप्स देते हैं, 6 कैरेक्टर का फासला दे देता है। तो यहाँ पर इसको ख़त्म कर देते हैं, इसको इसी लाइन में यूज़ करते हैं। मैं चाहता हूँ कि ये जो माई प्रोग्रामर्स है इसको इकट्ठा कर लेते हैं यहाँ पर T। देखें इसमें काफ़ी फासला होगी, हालांकि यहाँ पर मैंने इसको इकट्ठा ही लिखा है, लेकिन
سلیش ٹی کی وجہ سے وہ فاصلہ دے دیا تھا، جو میرے خیال میں 6 سٹیپس کا ہے، زیادہ ہو گیا. تو یہ تھا بیک سلیش ٹی کا کام. اچھا ایک اور چیز وہ ہے کمانڈ printf بیک سلیش کے بعد بیک سلیش. تو یہ بیک سلیش پرنٹ کرے گا. دیکھیں بیک سلیش پرنٹ ہوا پڑا ہے. اور اگر یہاں پر ہم دینا چاہیں ڈبل سنگل کوٹس تو سنگل کوٹ پرنٹ کرے گا، اور اگر ڈبل کوٹس تو یہ ڈبل کوٹس پرنٹ کرے گا. بیک سلیش کے بعد ہم نے جو کریکٹر دینا ہے لائک جو کہ ویسے ہی موجود نہیں ہوتے. دیکھیں اگر ہم ڈبل کوٹس دے دیتے تو وہ کہے گا کہ یہ ڈبل کوٹس کیا ہیں. لائک ہم اس کو بیک سلیش ختم کر دیتے ہیں تو ڈبل کوٹس دیکھیں ایرر دے دیا ہے کیونکہ وہ 3 ڈبل کوٹس استعمال ہوئے ہیں F6 پروگرام میں واپس آنے کے لیے. تو ڈبل کوٹس پرنٹ کرنے کا یہ طریقہ ہے بیک سلیش ڈبل کوٹس. اچھا ایک پروگرام بناتے ہیں. سی ٹربو C2 lesson is invalid. رن کرتے ہیں کنٹرول F9. دیکھیں یہ اس طرح ہم اس کو شو کریں گے C کولن بیک سلیش ٹربو C کولن بیک سلیش لیسن ڈائریکٹریز انویلڈ. یہ تھی کچھ ایگزامپلس. اچھا اب میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں کہ سی میں کمنٹس کس طرح دیے جاتے ہیں. تو کمنٹس کمپائلر کمنٹس کو رن نہیں کرتا ہے. یہ صرف پروگرامرز کی سہولت کے لیے ہوتے ہیں لیکن انہیں پتہ چل سکے کہ یہ فلانا جو فنکشن یوز ہوا پڑے یا کمانڈ یوز ہوئی پڑے اس کا کیا کام ہے. لائک اب یہ پرنٹ ایف اس کے ساتھ لکھتے ہیں ہم. اور سی میں کمنٹس لکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ سلیش اسٹار دس از نیو لائن کمانڈ اسٹار سلیش رن کرتے ہیں. دیکھیں وہ جو میں نے لکھا تھا دس از نیو لائن کمانڈ وہ اس نے اس کو رن نہیں کیا کیونکہ یہ صرف ہماری سہولت کے لیے ہوتا ہے تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ یہ جو میں نے کمانڈ یوز کی ہے اس کا کیا کام ہے. اور اگر میں اس کو میں نے یہاں بند کر دیا نا، اگر میں اس کو یہاں بند کر دیتا ہوں تو کمپائلر اس سلیش اسٹار سے لے کر اس سلیش اسٹار تک سب کو ایک کمنٹ ہی سمجھے گا. جیسے میں اس کو رن کرتا ہوں تو دیکھیں اسکرین پر کچھ نہیں آ رہا ہے اور صرف وہ نیو لائن آئی جو کہ میں نے یہاں کمانڈ دی تھی اور باقی کو اس نے کمنٹ کے طور پر ہی اپنے اندر کمنٹ کے طور پر ہی شو کیا ہے. سو یہ تھا ہمارا پروگرام. امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے. اگر کچھ سمجھ نہ آئی ہو تو آپ کمنٹس کریں تاکہ میں آپ کو بتا سکوں، کیونکہ چونکہ میں ٹیچر نہیں ہوں سو پہلے سے تو مجھے بھی پتہ نہیں چل سکتا کہ کیا آپ کی ریکوائرمنٹس ہیں. اچھا ہاں میں نے آپ کے لیے کچھ ایگزامپلس بنائی ہیں، کچھ ایکسرسائز، تو امید ہے آپ ان کو سالو کر لیں گے. یہ ہے پہلی ایکسرسائز. اس میں آپ نے اپنا نام لکھنا ہے یہاں نیو یور نیم کی جگہ پر. دوسری ایکسرسائز اس میں 2 لائنیں چھوڑ کر اور مڈل میں اپنا نام لکھنا ہے. تیسری ایکسرسائز اس کو علیحدہ پرنٹ ایف اسٹیٹمنٹ کے ساتھ لکھنا ہے اور پھر اسی پروگرام کو ایک ہی پرنٹ ایف اسٹیٹمنٹ میں لکھنا ہے اور یہ ریزلٹ اس کا پھر بھی ایسے ہی آئے. یہ ایک اور پروگرام ہے، یہ لکھنا ہے اور اسی کو دوبارہ پھر علیحدہ پرنٹ ایف اسٹیٹمنٹ کے ساتھ بھی لکھنا ہے. ایک یہ پروگرام ہے اور ایک یہ ہے اس طرح کیلنڈر بنانا ہے. تو امید ہے آپ لوگ بنا لیں گے کہ اتنی مشکل نہیں ہے. اگر پھر بھی کوئی پرابلم ہو تو میں آپ کو ان کی ایکسرسائز ان کے کورس بھی بتا دوں گا، بلکہ یہیں پر ہی